बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट को सबसे बेहतर समझने वाले और चाइनीज़ इस्टेब्लिशमेंट के बहुत ही करीब ऐसी शख्सियत ने बता दिया है वाज़े तौर पर कि इमरान खान से बराह रास्त मुज़ाकरात हो रहे हैं, बराह रास्त मुज़ाकरात हो रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट के, और इमरान खान जिस तरह से चाहते थे उस तरह मुज़ाकरात हो रहे हैं। इसके अलावा एक और बड़ी खबर साथ ये है कि इन मुज़ाकरात में क्या बातें हो रही हैं इससे हुकूमत बिल्कुल बेखबर है, उनको बेचारों को कुछ पता ही नहीं है। अब इसमें क्या डेवलपमेंट हुई है, किस तरह से अमेरिकी वफ्द पाकिस्तान आया था और क्यों सिर्फ और सिर्फ असल बात इमरान खान ही थी उस वफ्द की, ये सब बातें, ये इंकशाफात हुए हैं, उस पर मैं आपको वीडियो भी दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी, एंकर पर्सन, कॉलम नवीस हामिद मीर साहब ने आज न्यूज़ पर बात करते हुए कहा है कि इमरान खान के इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात जारी थे और उसमें नवंबर के हवाले से भी वो बात कर रहे हैं कि जी वहाँ से भी गड़बड़ हुई, लेकिन साथ वो कह रहे हैं कि जो शराइत दी जा रही थी इमरान खान उस पर नहीं मान रहे थे। फिर हुआ यह है कि बैरिस्टर गौहर जो इस वक्त चेयरमैन है PTI के, वो इमरान खान को मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप अपनी बुनियादी जो बात है, बुनियादी नज़रिया है, बुनियादी शर्त है, बुनियादी मौक़िफ़ है, उससे बिल्कुल पीछे ना हटें, बेशक ना हटें, लेकिन कुछ नरमी तो जरूर दिखाइए। बुनियादी चीज बेशक वो रखें लेकिन कुछ नरमी दिखाएं। तो बैरिस्टर गौहर इस चीज पर आगे चल रहे हैं, बाकी भी मामला उन्होंने बात की है। तो ये तो हामिद मीर साहब ने कहा, और फिर इन्होंने इस बात को भी दोहराया कि शेर अफजल मरवत कह रहे हैं कि जी अगर कोई और गलती ना हुई तो 1.5 माह में इमरान खान रिहा हो जाएंगे। साथ हामिद मीर साहब ने ट्वीट किया है, अ लॉन्ग जर्नी ऑफ बैन्स, बॉम्ब्स, बुलेट्स एंड थ्रेट्स फ्रॉम 19 अप्रैल 2014 टू 19 अप्रैल 2025। वो कह रहे हैं कि जी एक तवील सफर है बैन का, बम का, गोलियों का, धमकियों का, जो 19 अप्रैल 2014 से शुरू होता है और 19 अप्रैल 2025 तक चल रहा है। स्टिल वेटिंग फॉर जस्टिस बिकॉज आई बिलीव इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। कह रहे हैं अब भी मैं इंसाफ की तवक्को रख रहा हूं क्योंकि मैं आईने पाकिस्तान पर यकीन रखता हूं। यानी अब भी ये खबर आई कि हामिद मीर साहब को अभी थ्रेट्स आ रहे हैं, उनको अभी धमकियां मिल रही हैं क्योंकि वो प्रेस फ्रीडम के साथ खड़े हैं। अच्छा, अब आ जाइए मुशाहिद हुसैन सैयद साहब की गुफ्तगू पर, जिसमें उनसे बात ये हो रही है मुशाहिद हुसैन सैयद से कि डॉक्टर शाहिद मसूद बात कर रहे हैं कि जी आपने तो कहा था कि फ़ोन आएगा, फ़ोन कॉल आएगी, आपको याद होगा इस पर हमने बहुत सी बातें की थी और इस पर काफ़ी गुफ्तगू हमने की थी। लेकिन उसके बाद इन्होंने बाकायदा एक हल्के फुल्के अंदाज में मुशाहिद हुसैन सैयद साहब को याद दिलाया कि आपने तो कहा था कि फ़ोन कॉल आएगी, तो फ़ोन कॉल नहीं आई। तो इसके बाद मुशाहिद साहब ने सारा कच्चा चटा खोल दिया, इंकशाफात कर दिए कि जी मैंने जितनी पेशगोइयाँ की थी सब दुरुस्त साबित हुई हैं, और जो अमरीकी वफ्द आया था वो इसीलिए आया था, इमरान खान की बात करने आया था, बड़े मुस्बत माहौल में बातचीत हुई है, और इमरान खान चूँकि कहते थे ये फॉर्म 47 वालों से मैंने बात नहीं करनी, तो उनकी अब डायरेक्ट बातचीत हुई है, हो रही है, बड़ी मुस्बत हो रही है। फिर इसके अलावा जो मौजूदा सेटअप है उसके बारे में उन्होंने कहा वो तो अपनी ड्यूटी कर रहे हैं जो उनको मिला हुआ है, 9 to 5 कह लें। और ये बात बड़ी वाज़ेह उन्होंने कही कि इस्लामाबाद रावलपिंडी पर डिपेंडेंट है, रावलपिंडी इस्लामाबाद पर डिपेंडेंट नहीं है। और ये बात इलेक्शंस में वाज़ेह हो गई थी, 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में वाज़ेह हो गई थी कि जिस तरह लाए गए हैं ये तो एक लायबिलिटी है, तो ये इधर उधर हो भी जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। रावलपिंडी ने अपना इंटरेस्ट देखना है, वो उस तरफ जाएंगे। और ये वो कहते हैं कि जी अमरीकी वफ्द को यकीन दिलाया गया है कि इमरान खान एक एसेट हैं और हम इनसे फ़ायदा उठाना चाहते हैं और चीज़ें आगे बढ़ेंगी और बढ़ रही हैं। अब डॉक्टर शाहिद मसूद ने कहा जी आपको ये चीजें पता हैं तो क्या काबीना के लोग आपसे पूछते नहीं है, या उनको नहीं पता, नवाज शरीफ वगैरह को नहीं पता? वो कहते हैं कि जो बातचीत हो रही है नहीं पता, जब बातचीत शुरू हुई नहीं पता, जो बातें हो रही हैं वो नहीं पता। हाँ, ये अब चूंकि हम डिस्कस कर रहे हैं तो उनको भी खबर पहुंच चुकी है, इसीलिए सारा शरीफ खानदान पूरे का पूरा टब्बर भागा और बरतानिया जाकर बात कर रहे हैं कि वहां पर शहबाज शरीफ भी पहुंचे कि जी वहां अहम गुफ्तगू हो रही है, भाई यहाँ नहीं हो सकती थी। तो इस पर मुशाहिद हुसैन सैयद ने कहा जी वो फिर चीजें बग नहीं ना होती, यहाँ पर तो हो जाती हैं, वहाँ नहीं होती। उन्होंने कहा वहाँ नहीं होती, उन्होंने कहा वहाँ MI6 कर सकती है, दीगर एजेंसियाँ कर सकती हैं, लेकिन बरतानिया में तो ज़रा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए ऐसी बातें जो यहाँ नहीं हो सकती थी वो बरतानिया जाकर करनी है, तो उनको भी मुसीबत पड़ी है, मुश्किल तो है। और उन्हें तारीखी हवाले दिए हैं कि जब इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत हो रही होती है तो नहीं पता होता। इमरान खान को क्या सब चीज़ें पता थी? उनको इशारे तो मिल रहे थे। जब मियां नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स गिरे तो इमरान खान को यकीन नहीं आता था, उनको बाद में बताया भी गया, सब कुछ उनको इशारे मिल रहे थे। तो उनकी बात जनरल कमर जावेद बाजवा से हो चुकी थी, चल रही थी, सारा कुछ था। और कहते हैं फिर बाजवा साहब ने मुझे खुद कहा कि वो हमने नेशनल इंटरेस्ट में किया, नवाज शरीफ को जो बाहर भेजा और उसके लिए जो सहूलियात थी वो नेशनल इंटरेस्ट के लिए किया।
اور مشاہد حسین سعید کہہ رہے ہیں اور راستہ بھی نہیں ہے, بہتری یہی ہے چیزوں کو بہتر کیا جائے, کیونکہ کتنے آپ فرنٹس کھولیں گے, اسٹریٹ پاور ورسز اسٹیٹ پاور, اس میں تھک رہے تھے, دونوں فریق تھک رہے تھے, حالات خراب سے خراب تر ہو رہے تھے اور چیزوں کو بہتری کی طرف جانا تھا, اگر نہیں لے جائیں گے تو اور حالات خراب ہوں گے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ سیکنڈ ہاف آف دس ایئر 2025 کے اگلے ہاف میں, یعنی بجٹ کے فوری بعد, آپ ان مذاکرات کی مثبت پیش رفت سے آگاہ ہو جائیں گے, چیزوں کا آپ کو پتہ چل جائے گا. اور وہ کہتے ہیں میں اپنی بات پر قائم ہوں, اور جو میں نے پیش گوئیاں کی تھیں وہ درست ثابت ہوئی ہیں. اور جو 5 نومبر کو کہتے رہے جی فون کال آئے گی, فون کال آئے گی, وہ کہتے ہیں وہ چیزیں ہوئیں, لیکن وہ 26 نومبر کی وجہ سے گڑبڑ ہو گئیں, اور اس کے بعد اب چیزیں آگے بڑھتی چلی جا رہی ہیں. ذرا سنیے گا انہی کی زبانی. اور آج مشاہد حسین سعید صاحب ایک بار پھر ان کو میں نے تکلیف دی ہے. مشاہد سب سے السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, گڈ ٹو سی یو. تھینک یو. اور آن ایسٹر سنڈے اور ہمارے یہاں بڑے زبردست انداز میں یہ ساری تقریب منائی جاتی ہے. جی کرتے ہیں ڈسکس آپ کے ساتھ جب بھی گفتگو ہوتی ہے تو سینیریو ہو, لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ کال نہیں آئی. یہ بات یہاں سے میں نے سنانا تھا آپ کو, کال نہیں آئی. مشاہد حسین سعید صاحب کئی مہینوں سے یہ بات انٹرویوز میں کہہ رہے تھے کہ کال آئے گی اور دیکھیں اس سے پہلے معاملہ ٹھیک کر لیں, لیکن ٹرمپ جیت جائے گا اور پھر کال آئے گی. وہ سال پہلے انہوں نے کہہ دیا تھا, تب اتنے چانسز نہیں تھے ٹرمپ کے جیتنے کے. پھر یہ کہتے رہے میں نے کہا تھا ٹرمپ جیتے گا اور پھر کال آئے گی, تو اب یہی انہوں نے ایک طنز کیا کہ جی کال نہیں آئی. تو مشاہد حسین سید نے یہیں سے پکڑ لیا. کال پلس ڈاکٹر صاحب, اب تو کال آن ہونی شروع ہوئی ہے. کہہ رہے کال پلس ہو گیا ہے, اب تو کال آن ہونا شروع ہو گیا, یعنی بلانا شروع کر دیا گیا ہے اب تو. کال تو چھوٹی بات تھی, کال آن مطلب ہے کہ 5 کال تو چھوٹی چیز تھی, کال آن, کال تو چھوٹی چیز رہ گئی, اس سے بڑا کام ہو گیا ہے, کال پلس ہو گئی. نومبر کے بعد تو ڈائریکٹ مذاکرات بھی ہوئے ہیں. قیدی نمبر 800 خان صاحب جی بالکل ایبسولوٹلی نومبر میں شروع ہوئے, پہلا راؤنڈ ہوا. وہ تو انہوں نے پتہ نہیں کس نے ہیکر کی کال دے دی 26 نومبر کی, ورنہ معاملات تو ایک طرف جا رہے تھے. اور اس کے بعد پھر وہ جو اسی آپ کی پروگرام میں میں نے خبر بریک کی تھی کہ ڈیلی آیا امریکہ سے, سب سے پہلے آپ کے پروگرام میں آیا تھا, اور باقاعدہ باتیں ہوئیں اور متفقیں ہوئیں, اور امریکہ سے ڈیلیگیشن آیا تھا, باتیں ہوئی ہیں, باقاعدہ باتیں ہوئی ہیں, قیدی نمبر 804 کے ساتھ ہوئی ہیں, براہ راست ہوئی ہیں, جس طرح وہ چاہتا تھا اس طرح باتیں ہوئی ہیں. نمبر 804 کے بعد میں تعریف بھی کی گئی, لوگوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں, ہم یہ ساسا ہیں, ان کا رول بنتا ہے. یہ مذاکرات میں ہوا بات. اچھا مذاکرات جو عمران خان بھی چاہتے تھے کہ ڈائریکٹ بات کریں, ناٹ فارم 47 والے, لیکن جو اصل رولرز ہیں ان سے بات کی جائے. فارم 47 نہیں, اصل رولر سے بات کی جائے, فیصلہ سازوں سے بات کی جائے, ان سے بات ہو رہی ہے. اور بار بار ڈاکٹر شاہد مسعود اس پر کرید رہے ہیں کہ انہی سے ڈائریکٹ واقعی یہ ہو رہا ہے. کہہ رہے جی بالکل ہو رہا ہے. اچھا ہوئی بھی ہے, ہو رہی بھی ہے, اور اچھے مذاکرات ہوئے ہیں, اور ان کے جو دوست یار ہیں جو امریکہ سے آئے تھے ان سے بھی بات ہوئی ہے. ہاں ایگزیکٹلی نہیں, لیکن اور اسی لیے تو آپ دیکھیں کہ میرے خیال میں کافی لوگ, کچھ لوگ ڈرے, ابھی کوئی آپ نے خبر بھی سنی تھی کہ جی بڑے سیریس گفتگو ہو رہی ہے, باہر ہو رہی ہے. اچھا نہیں, میں اصل اسی لیے تو لوگ پریشان ہوئے ہیں کہ کچھ گفتگو اب یہاں باہر ہو رہی ہے, باہر بھی گفتگو شروع ہو گئی ہے, یعنی برطانیہ جا کر وہاں بات چیت ہو رہی ہے, اسی لیے کیونکہ پریشانی بڑھ گئی ہے نا جی. نہیں ان کو علم ہے. ڈاکٹر صاحب کو یاد ہوگا 2007 کی بات ہے, تھا مسلم لیگ کی حکومت تھی. 28 جولائی میں یاد ہے میں اور چودھری شجاعت صاحب سوئمنگ کر رہے تھے سوئمنگ پول میں, آپ ٹیلی فون آیا ابو دھابی سے. اب یہ وہ بتا رہے ہیں کہ جب مشرف کے بے نظیر سے مذاکرات چل رہے تھے تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا. چودھری شجاعت صاحب اس وقت ویسے تو کرتا دھرتا تھے, لیکن ان کو پتہ بھی نہیں تھا مذاکرات بالا بالا ہو رہے تھے. تو یہی تاریخ ہے. میاں نواز شریف کے ساتھ جب کچھ ہوا تو میاں نواز شریف کو پتہ نہیں تھا کہ میاں نواز شریف کے ساتھ کیا ہو گیا ہے, اور اسی طرح عمران خان کو انہیں حوالہ دیا. تو تاریخ یہی ہے, پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب سے کیا ہو جائے. تو یہ تو حکومت جو ہے بہت خبر ہوتی ہیں. وہ ویسے they are in office, they are in power. They are in office, they are not in power. وہ آفس میں ہوتے ہیں مگر طاقت ان کے پاس نہیں ہوتی. تو یہ جناب ہو رہا ہے, ڈائریکٹ ہو رہا ہے, اور چیزیں کب سامنے آنے والی ہیں وہ انہوں نے بتا دیا ہے. سیکنڈ ہاف آف 2025 یعنی بجٹ کے فوری بعد آپ کے سامنے چیزیں آ جائیں گی. اور مشاہد حسین سید صاحب کی جتنی بھی یہ باتیں تھیں جو انہوں نے کہا تھا ٹرمپ کی جیت سے لے کر اور اس کے بعد کے سیناریو کا, وہ اب تک نظر آ رہا ہے. ٹرمپ یعنی روس سے بھی بات کر رہا ہے, دیگر ممالک سے بھی بات کر رہا ہے, جنگوں سے پیچھے آنا چاہ رہا ہے, حتیٰ کہ ایران سے بھی وہ کہہ رہا ہے, تھریٹ ضرور کر رہا ہے لیکن بات چیت کی طرف آ رہا ہے. چین پر دباؤ بڑھا رہا ہے لیکن بات چیت کہیں طرف آنے کی طرف وہ جانا چاہتا ہے الٹیمیٹلی, اس کو بھی پتا ہے. تو
ماحول سارا انٹرنیشنلی بھی مشاہد حسین سید صاحب کے بقول بدلا ہے، حتیٰ کہ افغانستان کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ تمام ملکوں کا پریشر افغانستان پر بڑھ رہا ہے، روس کو بھی داعش سے خطرہ ہے، تمام ممالک ہمسایہ ممالک چاہے وہ ایران ہو ان کو بھی یہ کنسرنز ہیں کہ یہاں دہشت گردی افغانستان میں نہیں ہونی چاہیے، پنپنی نہیں چاہیے، یہاں ان کو محفوظ پناہ گاہ نہیں ہونی چاہیے. تو انٹرنیشنل پریشر بھی ان پہ بڑھے گا، ہمسایوں کا بھی بڑھے گا، اور پاکستان کے حوالے سے بھی لگتا ہے کہ پھر افغانستان کو کچھ کرنا ہوگا اور مثبت پیش رفت وہاں پر بھی ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.